میں یوم آزادی کے اس موقع کے اوپر خیبر سے لے کے کراچی تک تمام مسلمانوں کو ایک پیغام ضرور دینا چاہتا ہوں کہ آج وقت آ گیا ہے کہ مسلمان آنکھیں کھولیں اور ان تمام لوگوں کو بھی پہنچائیں اور ان لوگوں کو پہچانیں کہ جن کے ہاتھوں میں ہم نے ہاتھ دیے یا جن کے ہاتھوں پہ ہم نے بوسے دیے، جن کے سروں کی ہم نے دستاریں دیکھ کے جن کا حیا کیا، جن کے جبے کی طوالت دیکھ کے ہم نے ان کا لحاظ کیا، جب وہ جا کے ظالم و جابر اور ہر ظالم و جابر حکمران کے دروازے پہ کورش بجا لانے کے لیے جائیں گے تو یاد رکھیے عزت کا معیار ہمیں بتا گئے ہیں بابا جی کہ عزت اسی کی ہوگی جو رسول اللہ کی عزت کرے گا۔ اور آج سوشل میڈیا کے اس دور میں یقینی طور پہ ایک میں ہی نہیں ہر اسلام سے محبت کرنے والا، یہ گزشتہ دنوں جس وقت حکام کی دعوت پہ یہ حاضر خدمت ہوئے وہ تمام صاحبان جبہ و دستار، تو مسلمانوں کی آنکھیں کیا دل بھی روئے کہ یار ایک بھی کوئی بندہ نہیں تھا جو وہاں پہ کھڑا ہو کے کہتا کہ صاحب جی آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام اور شریعت کو قانون کو ماننے والا پاکستانی نہیں، تو پھر چیف جسٹس کیسے ہے، پھر قادیانی پاکستان کا اثاثہ کیسے ہے، پھر یہاں پہ جناب اعلیٰ اتنے بڑے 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 عہدوں پہ بیٹھنے والے قادیانیت نوازی کے فیصلے کیوں کر رہے ہیں، ان کے دفاع میں ایک ایک دن کے اندر چار چار پریس کانفرنسیں کیوں ہو رہی ہیں، کوئی ایک بھی زبان کھلتی نظر آئی، کوئی ایک زبان جس نے وہاں پہ کھڑے ہو کے آواز بلند کی ہو؟ ہاں شام ہوئی پریس ریلیز جاری ہو گئی، لیکن گھروں میں بسنے والا جو ایک بھی مسلمان درد دل والا تھا اس کے اندر سے بس ایک ہی آواز اٹھی کہ ہم نے تو بڑی امید رکھی تھی، آپ جائیں گے حق والے کم از کم کوئی دو چار جملے ہی کہیں گے، لیکن ہمیں کیا پتا تھا اس لہجے میں اس حلیے میں اس انداز کے اندر آپ جا کے وہاں پہ ان بدماشوں کی شان و شوکت کو بڑھانے جائیں گے، نہ کہ اسلام کی شوکت بڑھانے کے لیے جائیں گے۔ کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی، کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی وہ لہبی، جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی وہ لہبی۔ اور اس سے اگلی بات، خیبر سے کراچی تک آج کے یوم آزادی کے موقع پہ حکمران، یہ آپ لوگوں کے لیے سوچنے کی بات ہے کہ آج پنوں کا مسلمان بھی رو رہا ہے، آج بلوچستان کا مسلمان بھی رو رہا ہے، آج کے پی کے کا مسلمان، آج کشمیر کا مسلمان، آج کراچی سے لے کے خیبر تک کا پاکستانی آپ کی لگائی ہوئی مہنگائی کی آگ میں یوں پس رہا ہے کہ کئیوں کے گھر کے اندر تو جھنڈا لگانے کے پیسے بھی نہیں ہیں۔ آپ آج جس منہ سے آ کے میڈیا کی زینت بنے ہیں، کاش آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے ایک بار پوچھ لیا ہوتا کہ 77 سال پہلے جن لوگوں کے بڑے صرف اس لیے آئے تھے کہ پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، کیا آپ لوگ واقعتاً اس نعرے کا آپ نے حق ادا کیا ہے کہ قحط کے دنوں میں حضرت سیدنا فاروق اعظم آپ ایک وقت کی روٹی کھائیں اور وہ بھی سادی، اور جب ساتھی کہیں کہ پیٹ بھر کے کھانا کھا لیجئے، فرما عمر تب تک کھانا نہیں کھائے گا جب تک ساری رعایا کو ایسا کھانا نہ ملے۔ ہم یہی اسی دعا کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں کہ اللہ کرے ہمارے ملک کے اندر رسول اللہ کا دین نافذ ہو، آمین کہہ دیجئے، اونچی کہہ دیجئے، اللہ کرے کہ وہ وقت آئے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تخت پہ ہو اور اس پاکستان میں سندھی پنجابی مہاجر پٹھان کی بات نہ ہو بلکہ رسول اللہ کے نام کی بات ہو کہ پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، پاکستان کا مطلب کیا۔ کہنے کو باتیں بہت تھی، بس میں ایک شعر اقبال کا پڑھ کے اجازت چاہتا ہوں۔ چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا،
ہم ہے قوم مسلم سارا جہاں ہمارا. دھمکیاں لگا کے میں مارچ روکنے کی باتیں کرنے والوں, باطل سے دبنے والے, اے آسمان نہیں ہم, سو بار کر چکا تو امتحان ہمارا, تاجدار ختم